जिंदारो सबसे पेशतर हमारे आका नामदार इमाम ज़मान मालिक दो जहान नूर खुदा बिन बरहक नूर मौलाना शाह करीम अल हुसैनी हाज़िर इमाम के मुबारक नाम पर सलवात पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जिंदारो जब हम रूहानी मजलिस में शामिल होते हैं तो हमें बहुत सारे पैगामात मिलते हैं। हमारी ज़िंदगी के कुछ बुनियादी मकासद, कुछ बुनियादी पैगामात की याद दहानी करवाई जाती है। जब हम किसी रूह की याद में आके या उनको सवाब पहुंचाने के लिए जमा होते हैं तो उसमें सबसे बड़ा पैगाम अपने लिए है कि इंसान जिस्मानी तौर पर इस दुनिया में फानी है, जिस्म खत्म होने वाला है और एक दिन ऐसा आएगा कि हमारी रूह इस दुनिया से कूच कर जाएगी। जिस तरह आज हम किसी की रूह के लिए बैठे हैं तो कल कोई हमारी याद में बैठेगा, हमें सवाब पहुंचाने की कोशिश करेगा। ये पैगाम भी मिलता है कि इंसान दुनिया में जैसा करता है, जैसे उसके अमाल होते हैं, वैसे उसका बदला उसे दूसरे जहान में मिलता है। ये एक ऐसा बुनियादी पैगाम है जिससे सदियों से अंबिया ने, अइम्मा ने, औलिया ने इंसान को देने की कोशिश की है। मुख्तलिफ तरीकों से और मुख्तलिफ अंदाज में हिकमत की जबान में पैगाम बुनियादी यही है कि इंसान इस दुनिया में थोड़े वक्त के लिए आया है और यहाँ कुछ अमल करके कुछ फायदा कमा कर दुनिया से जाना है। खुदा का फरमान है कि उदउ इला सबीली रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसनति, आप अपने परवरदिगार के रास्ते की तरफ हिकमत से बुलाइए और अच्छी नसीहतों से बुलाइए। हिकमत उस तरीके को कहते हैं जिसमें कोई बात इस तरह कही जाए, बताई जाए, समझाई जाए कि सामने वाले को बड़ी आसानी से वो बात समझ में आ जाए। तो हिकमत की जबान में हमें अपनी हकीकत को समझाने के लिए अल्लाह ताला ने बहुत दफा मिसालों के जरिए हमको समझाया है। मसलन फरमाया तुम खुदा के राह में खर्च करते हो तो वो 1000 गुना, लाखों गुना इस तरह बढ़ जाता है। जैसे एक दाना जमीन में बोया जाए, उससे शाखें निकलती है, बालियां निकलती है, उसमें 100 दाने और होते हैं और इस तरह ये मल्टीप्लाई होता जाता है। या फरमाया कि जिस तरह वो लोग जो खुदा को छोड़कर किसी और की इबादत करते हैं, उन्होंने गोया तारे अनकबूत यानी मकड़ी के जाले को, स्पाइडर्स वेब को अपना घर बनाया हुआ है। और खुदा फरमाता है कि घरों में सबसे कमजोर अनकबूत यानी मकड़ी का जाला होता है, मकड़ी का घर होता है। तो बात फौरन समझ में आती है। जिन मुख्तलिफ तरीकों से हमको समझाने की कोशिश की गई उनमें से एक ये तरीका भी है कि इंसान को दुनिया में एक ताजिर कहा गया, एक बिजनेसमैन। या अय्युहल्लज़ीना आमनू हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुंजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, ऐ ईमान वालों तुमको कोई ऐसा ट्रेड बताऊं, कोई ऐसा बिजनेस, ऐसा कारोबार बताऊं जो तुमको आखिरत के दर्दनाक अजाब से बचाए रखे। तुमिनून बिल्लाहि व रसूलिही व तुजाहिदून फी सबीलिल्लाहि बिअमवालिकुम व अनफुसिकुम, खुदा और उसके रसूल पर ईमान लाओ और उसकी राह में अपने जान और माल से जिहाद करो। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि हुजूर ने अपने हदीस में फरमाया दुनिया मज़राअतुल आखिरा, दुनिया आखिरत की खेती है। जो खेती बाड़ी करते हैं उनके लिए बड़ा आसान पैगाम और बड़ी आसान मिसाल है कि जैसा तुम यहां बोगे आगे जाके काटोगे। वावशो फिर लूणशो आरे संसार मां वणवाविया जेड़े लूणिया ते पीर कहे मुझने देखाड़ो। जैसा बोगे वैसा काटोगे। बोए बगैर अगर किसी ने काटा है तो पीर ने फरमाया मैं उस बंदे को देखना चाहता हूं, जरा दिखाओ तो सही।
کہ ون वालिया जेने लुड़िया, बोया तो नहीं है लेकिन फल हासिल किया, ऐसा होता नहीं है। अज मकाफात अमल गाफिल मशौ, गंदम अज गंदम बिरोयत जाओ जाओ। आमाल के नतीजे से गाफिल नहीं होना। गंदम बोगे तो गंदम मिलेगा, जाओ बोगे तो जाओ मिलेगा। पीरों ने भी अपने गिनानों में बेशुमार मिसालों के जरिए हमको समझाया। दुनिया चरित्र देख के बंदा मत तू जाए रे भुलाए, सपना करनू पेखो बंदा तैसा हारे संसार। इस दुनिया के चरित्र को देखकर भूल मत जाओ। जैसा एक बंदा ख्वाब में होता है और सपना में बहुत सारी चीजों को देख के उसको हकीकत समझता है, इस तरह ये दुनिया सपने की तरह है। हमारे पीरों ने भी मिसालों से समझाने में हमें एक बिजनेसमैन, एक ताजिर के तौर पे पेश किया है। दुनिया को बाजार हमें बिजनेसमैन कहा और हमारे पास कुछ कैपिटल है, कुछ सरमाया है, उसकी तरफ इशारा किया। उजरे भाई रे ही जुग हाट पाट बाजार करी जाड़ो, अने सब जुग वण जड़े आया। ये दुनिया हाट पाट बाजार है और सारा जहान बिजनेस के लिए आया है। वणजी शकू तो वण जो मोरा भाई, नहीं का खाशो फोकट तेरा। कुछ कमाई कर सकते हो तो कर लेना, वरना खामखा के चक्कर में पड़ जाओ। एक बिजनेसमैन जब बाजार में जाता है तो उसके पास कुछ माल होता है, कुछ कैपिटल है, कुछ सरमाया है और फायदेमंद चीज के लिए उसे इस्तेमाल करना है। उसके लिए हमें बताया गया कि 21,600 दम दिन में घटता है। दुनिया में जो वणजारा आया है उसके पास जो कैपिटल है वो उसका टाइम है। इमाम आका सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि मौला ने फरमाया, मैन चीफ कैपिटल इज टाइम। सरमाया उसके पास सबसे अहम सरमाया वक्त है। 21,600 दम दिन में घटता है। आज पहर में वणजारा तो क्या कमाता है? 24 घंटे में 21,600 मरतबा इंसान दम लेता है, यानी वो दम घटता जाता है। आज पहर यानी 24 घंटे में ए बंदा तू क्या कमाता है? तो आज आपके सामने फितरतुल माँ बाप का एक गिनान मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं, जो इसी तिजारत के उन्वान से है। ये गिनान एक कहानी है और कहानी हम सब की कहानी है। इसका जो मेन कैरेक्टर है वो है जिसमें हम सब की नुमाइंदगी होती है और हम सबको अपना पिक्चर, अपना अमल, अपनी जगह इस कहानी में नजर आएगी। ये एक ड्रामा की तरह है, 3 एक्ट प्ले की तरह है। एक ऐसी कहानी जिसमें 3 सीन है, एक आसमान में है, दूसरा जमीन में है और तीसरा फिर से आसमान में है। इसके जो मेन कैरेक्टर्स है, एक तो मालिक है, खुदा है, दूसरा हम, खुदा का एक रिप्रेजेंटेटिव है, खुदा का एक नुमाइंदा है, एक वणजारा है, कुछ फरिश्ते हैं, रिश्तेदार हैं। किस्से में हम अपने आप को ढूंढ निकालेंगे। इसमें बहुत ही बुनियादी पैगाम है जो किस्से के आखिर में हम सब समझ जाएंगे। किस्सा वही है कि हम तिजारत के लिए दुनिया में आए हैं और जो पहला सीन शुरू होता है वो आसमान में होता है कि हमें दुनिया में भेजने से पहले हमारे मालिक ने हमको बुलाया, जो शेठ है, और हम वाणोतर है, यानी उसके नुमाइंदे हैं, बिजनेसमैन है, उनके एजेंट है। पीर फरमाते हैं, ए जी शेठ कहे तमे सांभळो वाणोतर, वणज रूड़ो करी लाओ। सेठ ने यानी मालिक ने अपने नुमाइंदे को बुलाया, अपने एजेंट को बुलाया और फरमाया, सांभळो वाणोतर, ए भाई, ए बिजनेसमैन, ए ताजिर, सुनो, वणज रूड़ो करी लाओ। दुनिया में जाओ और अच्छा कारोबार करके लाना। वणज रूड़ो करी लाओ, अच्छा व्यापार करके लाना। अच्छा व्यापार क्या होता है? जिसमें नफा हो, जिसमें फायदा हो। ये जी डाया था जो तुमने सीधा शिखामन, तुम ऐसे बड़े होशियार हो, तुमको ज्यादा कुछ नसीहतों की जरूरत तो नहीं है, बस इतना याद रखना, डाया था जो शरीफ बनना, चालाक बनना, नेक बनना, होशियार बन के रहना। लाभ घड़े रोकर लाओ। देखो बिजनेस का प्रिंसिपल ये होता है कि फायदा बहुत कमा के लाना।
جی پیر نے پوچھی تمہیں پنتھ کماؤ، نبی محمد نے شکھامڑ ہیڑے رکھو۔ دیکھو دنیا میں تم کو گائیڈنس کی ضرورت پڑے گی، ہیلپ کی ضرورت پڑے گی، ہدایت کی ضرورت پڑے گی، تو اس کے لیے یہ بات یاد رکھنا کہ پیر پوچھی تمہیں پنتھ کماؤ، تمہارا مرشد تمہارے پاس ہوگا، ہدایت تمہارے پاس ہوگی، پیر تمہارے ساتھ ہوگا، ان کو پوچھ کر ان سے ہدایت لے کر عمل کرنا۔ نبی محمد نے شکھامڑ ہیڑے رکھو، نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صلوات اللہ علیہ کی تعلیمات کو اپنے دل میں رکھنا۔ بندہ روانہ ہوتا ہے تو اس کی جو کیفیت ہے خدا اس کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اے جی گھور اگھور ماں تو بہت دن ہوتا، تُنے گھڑیے گھڑیے وگھنے پگاریا۔ جب تجھے روانہ کیا تو خدا فرماتا ہے اب تو ایک اندھیری دنیا میں رہا، گھور اگھور ماں، اشارہ شکم مادر کی طرف، ماں کے پیٹ کی طرف ہے۔ گھور اگھور ماں تو بہت دن ہوتا، اندھیری دنیا میں تجھے بہت دنوں تک رکھا، تو نے گھڑیے گھڑیے وگھنے اگاریا، تجھے بہت ساری مشکلات سے میں نے بچایا۔ بعض ٹیکسٹ میں ہے تو نے گھڑیے گھڑیے وگھنے اگاریا، یعنی ہر گھڑی، ہر لمحہ، ہر پل ہم نے تجھے مشکلات سے، تکلیف سے بچائے رکھا۔ اور کیا نعمت دی؟ چنتنیا تو نے بھوجن پوریا، ماتا پیتا ونا پاڑیا۔ بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تب بھی اس کی پرورش کی ضرورت تو ہوتی، باپ ماں تو بعد میں پرورش کرتے ہیں۔ چنتم یا تو نے بھوجن پوریا، تیری فکر کے بغیر، تیری محنت کے بغیر، تیرے ایفرٹ کے بغیر تیرا کھانا تجھے پہنچایا، ماں کے پیٹ میں پہنچایا۔ ماتا پیتا ونا پاڑیا، ماں باپ تو پرورش کرتے ہیں جب تو دنیا میں پاؤں رکھتا ہے، اس کے بعد، اس کے پہلے میں نے تجھے سنبھالا، میں نے تیری پرورش کی۔ نور ماس تُنے پیٹ ماہ راکھیا، نبی محمد بند چھوڑایا۔ 9 مہینے تک میں نے تجھے ماں کے پیٹ میں رکھا، نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جن کے ساتھ ہم سب کی روحیں بحیثیت مسلم ہونے کے بندھی ہوئی ہے، اس نے اس بند سے، اس رشتے سے تجھے آزاد کیا اور تو دنیا کی طرف روانہ ہوا۔ اس پاج کے اندر جو بھی آپ کے سامنے پیش کروں گا، فطرت ماں باپ نے یہ کمال کیا ہے کہ دونوں سین کو اور دونوں دنیاؤں کو آپس میں ملایا اور 2 لائن کے اندر جو کچھ کہنا تھا سب کہہ دیا کہ جب تجھے اس ماں کے پیٹ سے آزاد کیا گیا تو خدا کے ساتھ تیرا قول و قرار ہوا۔ ایک تو عالم ارواح کا قول و قرار ہے، خدا فرماتا ہے یاد کرو ساری روحوں کو جب ہم نے پیدا کر کے ان سے وچن لیا تھا، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ الست بربکم، ہم سب نے کہا تھا بلا شہیدنا، بے شک آپ ہیں۔ یہ تو عالم ارواح کا وچن ہے۔ پھر فرماتے ہیں ماں کے پیٹ میں گربھاواس کی واچا سنبھارو، پول سے قائم بھی نہ پاڑو۔ ماں کے پیٹ میں دنیا میں آنے سے پہلے ماں کے پیٹ میں بھی روح وچن دیتی ہے۔ یہ قول دینے جیڑو بار نکسریو، قول کیا دیتا ہے؟ خدایا فکر نہیں کرنا، میرے پہ بھروسہ کرو، آپ کا سرمایہ ضائع نہیں جائے گا، انشاءاللہ آپ کی جو توقعات ہیں اس سے زیادہ کہیں نفع کما کے لا کے آپ کو دکھاؤں گا۔ آپ ذرا دیکھیں تو صحیح کہ میں کیا کیا گل کھلاتا ہوں دنیا میں جا کے۔ قول دینے جیڑو بار نکسریو، قول دیا خدا سے کہ میں تیرا بندہ ہوں، تجھے نہیں بھولوں گا، یہ تیری امانت ہے زندگی میرے پاس۔ قول دینے جیڑو بار نکسریو، مایا دیکھی نے جیڑو بھولو۔ یہ دوسرا سین شروع ہوا دنیا کا، وہاں سے بندہ روانہ ہوا، آ گیا روشنیوں کے شہر میں، پاؤں رکھا دنیا میں۔ مایا ایلیوژن، جو حقیقت نظر آتی ہے مگر ہے ہی نہیں، جو نظر آتی ہے وہ نہیں ہے اور جو ہے وہ نظر نہیں آتا۔
माया देखी ने जीवड़ो भूलियो, माँ बाप भाई बहन बीवी बच्चे रिश्तेदार कुटुंब कबीले खानदान। मौला ने फरमाया पर कटे हुए परिंदा की तरह हो गए हो, जमीन पे रेंगने वाले। अब जब तुम्हारी जगह आसमान में परवाज करने की थी, अब तुम जमीन में रेंग रहे हो क्योंकि तुम्हारे पर काट दिए गए हैं। परवाज की सिफत तुम्हारे रूह से छीन ली गई है। माया, दुनिया की फानी चीजों की मोहब्बत और दुनिया को समझना ये मेरी जगह है, ये मेरा घर है। माया देखी ने जीवड़ो भूलो, दुनिया में आया भूल गया। क्या भूल गया? पीछे से लिंक खत्म हो गया, पीछे से राबता मुनक़ता हो गया, रिश्ता खत्म हो गया। समझा मैं यही की पैदावार हूं, यही मेरा घर है और मैं यहां का हूं, मेरे आगे पीछे कुछ भी नहीं है। मोटेरा हाथ तारा बहुरे वाणो कर, तू आपे आपे शेठ थे ने बेटा। अभी थोड़ी देर पहले क्या था? शेठ कहे तमे सांभळो वाणोतर वणज रूढ़ो करी लाओ। सेठ कह रहा है तू आपे आपे शेठ थईने बैठो, तूने खुद रे अपने आप को बॉस समझ लिया, सेल्फ प्रोक्लेम्ड बॉस। मैं सब कुछ हूं, मेरे ऊपर कोई भी नहीं है। लग गया कारोबार जिंदगी में, कारोबार दुनिया में। खोटा तारा तराज हुआ। दुनिया में इंसान है, पीर ने दो एस्पेक्ट की तरफ इशारा किया है जो हमारे जिंदगी में बहुत ज्यादा रोल प्ले करते हैं। एक हमारी कमाई का तरीका और दूसरी हमारी लग्जरियस लाइफ। दोनों एस्पेक्ट पीर ने कवर किए। मोटेरा हाथ तारा बहुरे वाणोतर, आपे आपे मैं सब कुछ हूं। मौला ने फरमाया अगर तुमने दुनिया में कामयाबी हासिल की है तो ये नहीं कहना कि ये मेरी इंटेलिजेंस, मेरी चालाकी की वजह से हुआ है। तुम्हें उसके लिए अल्लाह का शुक्राना अदा करना चाहिए। लेकिन दुनियादार कहता है आई एम ए सेल्फ मेड मैन, देखो तो सही मैं कहां पहुंच गया हूं। खोटा तारा त्राजवा, डांडी माहे काने तर, काचला खोटा तारा भारी। दोनों बात साथ में बोलता हूं, मीनिंग साथ में है। ओछू दीदू ने अटकेरू लीधू पर जीवनी चिंता न की। उस वक्त जो व्यापार होते थे पीरों के जमाने में, कोई चीज वजन करके देना और वजन करके लेना, बार्टर सिस्टम होता था। ये जो तुम्हारा कारोबार है, खोटा तारा तराजुआ, ये तेरा तराजू है, झूठा है। डांडी माहे काने तर, इसकी डंडी में पासंग है जो वजन को डिस्टर्ब करने के वास्ते यूज होता है। काटला खोटा तारा भारी, जो बाट है वजन करने के उसमें भी गड़बड़ है, खराबी है, झूठ है। क्या करता है? ओशू दीधू, देते वक्त कम दिया, अटकेरू लीधू, लेते वक्त ज्यादा लिया। बेईमानी करके पर जीवनी चिंता न की, रूह की फिक्र नहीं की। खुदा कुरान में फरमाता है नाप तोल में कमी बेशी करने वालों के लिए खराबी है कि जब देते हैं तो कम देते हैं और जब लेते हैं तो ज्यादा लेते हैं। आपकी याद दहानी के वास्ते अर्ज करूं कि यही गिनान था और इस गिनान के ये दो पाठ थे जिसने हमारे तारीख में, हमारे तरीके में माजी करीब में एक बहुत बड़ा हीरो पैदा किया है। जूनागढ़ के जमात खाने में शाम के वक्त यही गिनान बोला जा रहा था, शेठ कहे तमे सांभळो वाणोतर। यही पाठ पढ़ा गया, खोटा तारा तराजुआ, डांडी माहे काने तर, ओशो दीदू अटकेरू लीधू। वजीर इस्माइल भाई गांग जी बैठे हुए थे। वजीर कुछ भी नहीं थे, आम जमात का फर्द थे, कारोबार करते थे। अपनी जबान में गिनान है, मानी को समझ में आती। मौला ने फरमाया जूनागढ़ से रोशनी फैली है, असल गिनान बोलने वाले वहां थे। जब ये पाठ सुना तो ऐसा लगा जैसे पीर खुद आके उनके कान में बोल गए, इस्माइल कहां पड़े हो, क्या कर रहे हो, क्या धंधे कर रहे हो, तुम्हारी आत्मा की हकीकत क्या है। केसरी सिंह हो और अजा की सोबत में अजा बन गए हो, शेर बबर बकरी की सोबत में बकरी बन गया। बाज़ औक़ात कुछ बातें दिल को लग जाती है, ये बातें आपकी सुनी हुई है, लेकिन जो मॉन्यूमेंट्स होते हैं ना,
آپ کسی مونیومنٹس کے پاس سے گزر جاتے ہیں تو ان کا احترام ہوتا ہے کہ آپ مینشن کریں یہ ہمارے ملک کا یا ہمارے شہر کا ایک نشان ہے، مونیومنٹ ہے. یہ ایسی ہستیاں ہیں کہ ان کو بھلا کے آپ بائی پاس کر کے نہیں جا سکتے. وزیر اسماعیل بھائی گانگھی ہمارے طریقے کے ان مونیومنٹس میں. جماعت خانہ ختم ہوا تو مکھی کے پاس آئے کہ مکھی صاحب مجھے آپ چھانٹا دے دیں، آنکھوں سے زاروں زار آنسو بہ رہے. اسماعیل بھائی کیا بات ہے؟ کہا بس میں نے ایک فیصلہ کر لیا، میں نے اپنی زندگی کا ایک فیصلہ کیا. چھانٹا لیا، گھر گئے اپنی ماں کے پاس. جو ان کا ترازو تھا، کھوٹا ترازو جس میں کمی بیشی کے امکانات بہت ہوتے تھے، وہ لے کے ماں کے قدموں میں رکھا کہ ماں معاف کرو میرے سے یہ کام نہیں ہوگا. کہا بیٹا کام نہیں ہوگا تو روزی کہاں سے آئے گی؟ اور میں ماں اس میں بے ایمانی ہوتی ہے، میرے سے بے ایمانی کا کام نہیں ہوتا، ایمانداری کا کام کروں گا. رزق کا مالک وہ ہے، ایمانداری کے راستے پہ چلے اور ایمانداری کے راستے میں وہ ترقی دین اور دنیا کی حاصل ہوئی کہ نواب کے دربار میں بھی وزیر، حاضر امام کے دربار میں بھی وزیر، دین کا بھی وزیر اور دنیا کا بھی وزیر. اور مولا نے ان کی روح کے لیے فرمایا کہ عالم ارواح میں جب خدا نے روحوں سے سجدہ لیا تھا تو دوسرے نمبر پہ سلمان فارسی نے سجدہ کیا تھا اور تیسرے نمبر پہ وزیر اسماعیل بھائی گانگھی کی روح نے سجدہ کیا تھا. پہلے نمبر کا نام امام نے نہیں بتایا. مولا نے فرمایا اسماعیل بھائی گانگھی دنیا سے گئے، 10,000 کو تار کے اپنے ساتھ لے گئے اور 60,000 کو 60,000 کو حقیقت کا راستہ بتا گئے. یہ گنان کے 2 پارٹ تھے جس نے ان کی زندگی کا کایا پلٹ دیا. میسج ہے ہمارا. کوئی بھی کاروبار ہو، کیسا بھی ہو، مولا نے فرمایا انٹیگریٹی، آنےسٹی، ایمانداری یہ ہمارے طریقے کی بنیادی میسج ہے. اپنے کاروبار زندگی میں اس کو نہیں چھوڑنا چاہیے. لیکن جو راتوں رات ارب پتی، خرب پتی، کروڑ پتی بننے کا خواب دیکھتا ہو تو وہ ایمانداری کو خاطر میں نہیں لاتا ہے، کیونکہ کوئک منی کے لیے کافی کچھ کمپرومائز کرنا پڑتا ہے جو آپ میرے مقابلے میں بہت زیادہ جانتے ہیں. یہ تو ہو گئی کمائی کی باتیں. اور جب کمائی بہت ہو گئی، خود سیٹھ بن گیا ہے، مال بہت آ گیا، تو اب کیا ہے؟ اب لگژریس لائف، کھیر کھان گرت امرت بھوجن، اوپر پیو چھو شیتل پانی. اس زمانے کی جو بیسٹ خوراک تھی وہ یہ تھی جو سکرت بنانے کے لیے بھی ہم کو کہا گیا ہے. کھیر کھان گرت امرت بھوجن، دودھ شکر گھی اور بہترین قسم کے کھانے کھاتے ہو، اوپر پیو چھو شیتل پانی، کہ تم کو ٹھنڈا پانی بھی نصیب ہو جاتا ہے. بہت زندگی اچھی ہو گئی ہے، کھاتا پیتا ہے. ڈھولیا تڑائی اوپر اوچھال پتراویا، اوپر جینا جینا واو جوڑا. بہترین بچھانا ہے، پلنگ ہے، خوبصورت سیج، آرام دہ سیج بچھا ہوا ہے، اوپر ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا. کلائمیکس، زندگی کا کلائمیکس یہ ہو. یا دیکھو تو صحیح میری لائف کیسی سیٹ ہو گئی، میں کہاں پہنچ گیا ہوں، کیا کچھ نہیں ملا ہے مجھے زندگی میں. ایسے موقع پہ انسان سمجھتا ہے کہ بس بہت ہائی فلائی کر، بہت اوپر جاتا ہے، سمجھتا ہے میرے جیسا کوئی نہیں، نیچے بھی نہیں دیکھتا کہ میرے نیچے کوئی ہے یا نہیں. پیچھے کا بھی بھولا ہوا ہے، اگلا بھی بھولا ہوا ہے کہ کہاں سے آیا ہوں، کہاں جانا ہے. خود اپنے آپ کو مالک سمجھتا ہے. مولا نے فرمایا جب تم اپنے آپ کو مخلوق سمجھنے کی بجائے اپنے آپ کو خالق سمجھ لگو کہ میں خود پیدا کرتا ہوں تو حقیقی سکھ تمہارے دل کو نہیں چھوئے. آرام کی زندگی میں ہے. اچانک دروازے پہ دستخط ہوا، بڑے اور ٹائم پہ دروازے پہ دستخط ہوا. کون ہے؟ میرے دروازے تک پہنچ کیسے گیا؟ یہ دربان کو پوچھے بغیر. اب سیٹھ بلا رہے ہیں، چلو. یہ کون ہے؟ آواز بڑی اجنبی سی ہے. دروازے پہ گیا، ابھی کون ہو؟ ذرا دروازہ بھی تو کھولے نا، تو بات کرے. آپ دروازہ کھولے. شیٹھ نہ تیڑا تو نے تیڑوانے آ گیا، چالو وانو تر ویگی.
ہیں ذرا سمجھاؤ, زبان تمہاری مشکل لگتی ہے. سیٹھ نہ تیڑا تُنے تیڑوانے آ گیا, مالک کا بلاوا تجھے لینے آیا ہے, چالو واڑو تر ویگے, اے تاجر جلدی کرو. شاید آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے, آپ نے پڑھا نہیں گیٹ پہ میرے نام کے آگے بھی سیٹھ لکھا ہے, پیچھے بھی سیٹھ لکھا ہے. آپ غلطی سے اس گھر پہ آ گئے, یہ میں خود ہی سیٹھ ہوں. ہم یہاں سیٹھ تم ہوگے یہاں کے, میں تو اس سیٹھ کے پاس ہی آیا ہوں. جلدی کرو, میرے پاس ٹائم نہیں ہے, میرا شیڈول بہت ٹائٹ ہوتا ہے, میں ایک ساتھ بہتوں کے پاس ایٹ اے ٹائم جاتا ہوں. ابھی کون بھول گئے اتنے جلدی؟ سیٹھ نہ تیڑا تُنے تیڑوانے آ گیا, چالو واڑو تر ویگے. یہ لائن کتنی زبردست ہے کہ چالو واڑو تر ویگے. اے بھائی جلدی کرو. خدا فرماتا ہے میں نے ہر امت کے لیے ایک ٹائم فکس کیا ہوا ہے, جب وہ آ جائے نہ ایک ساتھ میں آگے کرتا ہوں نہ ایک ساتھ پیچھے کرتا ہوں. ملک الموت کا یہ کام ہے. کہا بھائی یہ تم کیا اچانک چلے آئے ہو, کچھ مجھے سوچنے دو, یاد تو کروں, اپنا کھاتا تو دیکھو. ہمارے ہاں ایسا نہیں ہوتا. ایک مثال کے درمیان مثال بیان کرتا ہوں, اس کو لٹرری مت لیجیے گا ورنہ تکلیف ہو جائے گی. ایک آدمی نے خدا سے کمپلین کیا کہ آپ کا جو جلدی بلانے والا حساب کتاب ہے نا دنیا سے, وہ بڑا پریشان کرتا ہے. ہمارے کتنے پروگرامز رہ جاتے ہیں, کتنے کام پینڈنگ رہ جاتے ہیں. تو کیوں نہ آپ ایسا کریں, وارننگ 2 4 5 6 ہم کو دے کے اور پھر بلائیں, تو ہم اچھی طرح سے وائنڈ اپ کر کے دنیا سے آئیں. خدا نے فرمایا نو پرابلم, ایسی کیا بات ہے, تم کو وارننگ دے کے بلائیں گے. ویسے ہم وارننگ تو دیا کرتے ہیں, تم کو ایکسٹرا دے دیں گے. وقت آیا اس کا, چالو واڑو تر ویگے, اچک کے لے گیا, خدا کے سامنے حاضر کیا. تو حساب کتاب سے پہلے اس نے پوائنٹ آف آبجیکشن ریز کیا, خدایا میرے ساتھ وعدہ خلافی کی گئی ہے. کیا وعدہ خلافی ہوئی؟ تو آپ کو یاد ہے آپ نے کہا تھا وارننگ دے کے بلائیں گے. وہ تو یاد ہے. کہا دیکھو آپ کے بندے نے کیا حال کیا ہے, میرا کتنا کام پڑا ہے پیچھے, اس طرح لایا جاتا ہے, ایک وارننگ میرے کو نہیں دی اس نے. تو خدا نے ملک الموت سے کہا کہ بندے یہ تو اپنا خاص آدمی تھا, ان کو تو ہم نے اچھی خاصی وارننگ دینے کا وعدہ کیا تھا. کیا خدایا وارننگ تو میں نے دی, کتنی دی, اس کو سمجھ میں نہیں آئی بات. کیا کون سی وارننگ تو نے ہم کو دی بھائی؟ خدایا پہلے تو میں نے اس کے بال گرے کر دیے, تو بجائے وارننگ سمجھنے کے اس نے کالے کر لیے. میں نے پھر رنگ اتار دیے سارے, اس نے پھر لگا لیے, تو پرماننٹ رنگ ڈھونڈنے کے واسطے نکل گیا. جب یہ بات اس کی سمجھ میں نہیں آئی, میں نے اس کے دانت گرانے شروع کیے. اس نے نکامیاں گراؤ, کتنے گراؤ, ایک کے بعد دوسرا بدلتا رہا, سارا کا سارا بدل دیا اس نے. مثال ہے, مثال تو مثال نہیں. تو خدایا پھر میں نے اس کی نظریں کمزور کرنا شروع کر دی. تو اس نے چشمے لگا لیے, لینسز لگا لیے, میگنیفائنگ گلاس سے پڑھنے لگا, لیکن وارننگ سمجھنے کو تیار نہیں. چہرے پہ جھریاں لے آئے, میں ہاتھ پہ ڈھیلے کر دیے, چہرے کی رنگت بدل دی. کیا رنگ اس نے اپنے چہرے پہ نہیں لگائے, اپنے چہرے کی رنگت بدل دی. کیا وٹامنس نہیں کھائے اس نے, میرے میسج کو ڈینائی کر دی. آج دنیا کی ایک ملٹی بلین ڈالرز انڈسٹری ہم کو اسی دھوکے دینے کے کام میں مصروف ہے. کاسمیٹکس کی انڈسٹری, اب آپ کچھ نہیں ہوا ہے, تمہاری رنگت نہیں بدلی, چہرہ ویسے, تمہاری عمر ایسی ہے, بس ہمارا پروڈکٹ استعمال کر لو, باقی سب خیریت. یہ بات یہ کوئی بری بات نہیں ہے, کاسمیٹک استعمال کرنا بری چیز نہیں. خدا کا فرمان ہے اللہ جمیل ویحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے, اور دین اسلام دین فطرت ہے اور فطرت کے قانون کے مطابق چلنے کی دعوت دیتا ہے. خدایا آپ خود بولو, میں نے کتنے پیغامات دیے, کتنے وارننگز دی اس کو, لیکن میری کوئی وارننگ اس کے سمجھ میں نہیں آئی. خدا نے فرمایا بھائی ہمارا وعدہ سچا ہے, ہم وعدہ خلافی نہیں کرتے.
ہم نے تم کو وچن دیا تھا، اس کو نبھایا ہے۔ دیکھو ہماری وارننگ کچھ اس قسم کی ہوتی ہے کہ تم کو سمجھ میں نہیں آتا، کیونکہ تم دنیا کے کاروبار میں ایسے بیزی ہوتے ہو کہ وہ تمہارے سر کے اوپر سے بات گزر جاتی ہے۔ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر کہیں، ہم میں سے کسی کو موت کے لیے کوئی پیغام دینے کی، وارننگ دینے کی ضرورت ہے؟ ماتا ادھر سے باڑک نکلا، اس کو آیا موت کا پیغام۔ ماں کے پیٹ سے بچہ نکلتا ہے تو موت کا پیغام آتا ہے۔ لائف کا جو لفظ ہے وہ ڈیتھ کے مقابلے کا لفظ ہے۔ ڈیتھ کے بغیر لائف کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں، جس طرح اندھیرے کے بغیر روشنی کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ تو لائف کے ساتھ تو ڈیتھ لگی ہوئی ہے۔ کائے کی وارننگ؟ اور صبح سے لے کے شام تک اخباروں میں، ٹیلی ویژن میں، گھر میں، کیا کوئی گھر ایسا ہے جس میں کبھی کوئی نہ گزرا ہو؟ کسی کا گزر جانا، کسی کا مر جانا، موت کے لیے پریپیئر کرنا، موت کو یاد کرنا، یہ تو ہماری روزمرہ کی باتیں ہیں، بلکہ ہماری زندگی کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ اور یہ بھی سب سے بڑی حقیقت ہے کہ اسی حقیقت کو ہم نے اپنی زندگی میں سب سے زیادہ بھلایا ہوا ہے۔ ٹیٹنا تیرا تو نے تیروانے آ گیا، چلو وانو تروے کے بھائی جلدی چلو، تمہارا حساب کا ٹائم ہو گیا ہے۔ اور یہ قدرت کی بلانے کا طریقہ ہے، نو وارننگ، کچھ بھی نہیں۔ اگر وارننگ مل گئی قدرتاً تو اچھی بات ہے، بعض اوقات انسان مرتے مرتے بچ جاتا ہے تو کہتا ہے مجھے وارننگ مل گئی۔ یہ بھی بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ انسان ایک میسج کو لے لیتا ہے اور سدھر جاتا ہے، راستے پر آ جاتا ہے۔ فیملی والے جمع ہو گئے، او بندہ جا رہا ہے، دکان کا سامان، چابیاں سب یہاں وہاں رہ گئی، تاڑا کوچیوں تاری رہی رے وکھارے، تو کیم چالی اٹھا لے ہاتھ، کیا بلاوا آ گیا، بزنس، کاروبار، دکاندار، ہو اتنے پھیلے ہوئے تھے، چابیاں وہاں پڑی رہی، تالا وہاں پڑا رہا، تو کیم چالی اٹھا لے ہاتھ، خالی ہاتھ روانہ ہو گیا۔ اتنا بڑا سیٹ، اتنا بڑا مالک، دنیا میں اتنا نام ہو گیا تھا اس کا۔ سگا کٹم جیونا ملی کری بیٹا، یہی تو کر سکتے اور کیا کر سکتے۔ آخری وقت ہوتا ہے تو فیملی والے آ کے جمع ہو جاتے ہیں، معافی کر لیتے ہیں، روتے ہیں، تھوڑے آنسو بہا لیتے ہیں۔ کوئی اپنے آپ کو آفر کر سکتا ہے کہ سیٹھ صاحب آپ نہیں، جب آپ بزی ہیں، آپ کا اتنا کام پڑا ہوا ہے، ہم چلے جاتے ہیں آپ کی طرف سے؟ کوئی آفر کر نہیں سکے گا، اور کوئی کرے گا تو وہ آفر قبول نہیں کی جاتی ہے۔ سگا کٹم جیونا ملی کری بیٹھا، کوئی نہ چالے جیونے ساتھ۔ اگر وہ بندہ کہہ بھی دیتا کہ بھائی مجھے روک لو، میری جگہ کوئی اور چلے جاؤ، تو خدا کے گھر میں ایسی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، کوئی ایک شخص دوسرے شخص کا بوجھ نہیں اٹھاتا ہے، اپنا بوجھ خود کو اٹھانا ہے۔ جو کیا، جو کمایا، جو کچھ ہے ہمارے ساتھ ہے۔ سگا کٹم نے اتنی مہربانی کر دی کہ قبرستان تک پہنچا دیا۔ سگا کٹم جیو نے اوڑا وی نے بڑھیا، پاپ نے پن دوئے ساتھ۔ سگا کٹم نے اتنی مہربانی کی کہ جیو کو خدا حافظ کہہ دی، اول منزل تک پہنچا دیا، فاتحہ خوانی کر لی، زیارت پڑھ لی، روحانی مجلس پڑھ لی، دعائیں رکھ لی، بس یہی کچھ کر سکتے ہیں۔ باقی تو پاپ نے پن دوئے ساتھ۔ دنیا کا قصہ ختم ہوا، آنکھیں بند ہوتے دنیا تو شاید ختم ہو جاتی ہے، لیکن ہماری کہانی ختم نہیں ہوتی ہے۔ ہمارا سپنا ٹوٹتا ہے، ہمارا خواب ٹوٹتا ہے، ہم خواب سے بیدار ہوتے ہیں اور ایک دفعہ پھر اپنی اصلی حقیقت، اصلی زندگی، حیات کی زندگی کو پھر سے فیس کرتے ہیں، اور وہ خدا کے دربار۔ تیسرا سین شروع ہوا، وہی سیٹ، وہی فرشتے، وہی بندہ، آؤ بھائی کیسے ہو؟ جس سیٹ کہے تمہیں سامبڑو فرشتہ، جیوڑانا کھاتا کاڑھو۔ بندہ جب پہنچا، خدا نے تمہیں آؤ کیسے ہو، ٹھیک ہو؟ فرشتے کو حکم کیا، شیٹھ کہے تمہیں سامبڑو فرشتہ، جیوڑانا کھاتا تھا۔ اے فرشتے سنو، اپنے پاس اس بندے کا ایک کھاتا ہے۔ کھاتا کسے کہتے ہیں؟ حساب کتاب کی بک ہوتی ہے۔ کچھ پہلے زمانے میں جب لوگ بیپار کرتے تھے تو جو نامہ لکھتے تھے، حساب لکھتے تھے، اس کو کھاتا کہتے تھے۔
हमारा खाता है हिसाब, हमारे आमाल का। और आमाल कैसा? एक राई के दाने जितना अमल तो क्या ख्याल, चित्त की चोरी, तन की जाने मन की जाने, जाने चित्त की चोरी, जो ख्याल की भी चोरी है वो भी खुदा के कंप्यूटर में डिटेक्ट होता है और रिकॉर्ड होता है। कोई चीज मिस नहीं होती, वो इतना सोफिस्टिकेटेड। हमने क्या सोचा, किसी को देखा, कोई आदमी पसंद नहीं आया, दिल ही दिल में कहा, पता नहीं क्या समझते हैं अपने आप। खुदा की मखलूक के लिए नापसंदीदा का इजहार किया हमने, ये भी डिटेक्ट हो गया कि तुमको यह हक किसने दिया। किसी का माल, कोई चीज देखी, कुछ नहीं किया, ख्याल में सोचा काश ये मेरा हो जाए किसी भी तरह। अगर वो बात गलत है, जाने चित्त की चोरी, उस खाते में कोई चीज नहीं छुपी। खुदा फरमाता है क़यामत के दिन, अल यौम नख्तिमु अला अफ़वाहिहिम, आज हम उनके मुंह पे ताला मार देंगे, उनकी जबान बंद कर देंगे। तो कल्लिमुना आइदीहिम, उनके हाथ बोलेंगे, व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून, और उनके पांव गवाही देंगे जो कुछ वो कमाया करते थे। तो वो जो खाता पेश होगा ना, वो ये कहने का नहीं कि मैंने ये किया है, मैंने ये नहीं किया है, ऐसा नहीं। दिखाया जाएगा, हमारा अमल सामने आएगा। अमल को हम डिनाई नहीं कर सकते। जिस तरह हमारे फिल्म उतारी जाए, हमको दिखाई जाए, हम डिनाई नहीं कर सकेंगे कि हमने ये काम नहीं किया है। जीवड़ाना खाता काटो, वो इतना बड़ा खाता हो गया है, बहुत कुछ काम किया दुनिया में उसने। शेख ने वाणो तर बेऊ नामू करवा बेटा, यहाँ जीवड़ो घणो ध्रुजे। सेठ और बिजनेसमैन दोनों हिसाब करने बैठे, बंदे के हाथ पैर ढीले हो गए। क्यों? जी पाने पाने जीवना पाप न खाना, माहे धर्म नो अखर न सूझे। एक एक सफे पे नुकसान नुकसान, पाप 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 पाप, गुनाह, गलत कार्य लिखा हुआ है। धर्म नो अखर न सूझे। अरे अभी तो गया था, वादा करके गया था, इतना सरमाया लेकर गया, मेरे लिए एक हर्फ नहीं इसके अंदर, सब कुछ अपने वास्ते किया। तो रूह के लिए, धर्म के लिए कुछ नहीं। धर्म नो अखर न सूझे, ये तेरी जिंदगी है। भाणे पीर सदर दिन सामिया में तमारू सभी कुछ खा दे, मैया करो तो जीव छूटे। सदर दिन फरमाते हैं, या मौला आपका सारा सरमाया हम खा गए, अपना खा गए, पराया खा गए, सब खा गए, जिंदगी की वफा नहीं की, तेरा नाम नहीं लिया, धर्म पे अमल नहीं किया। मौला रहम करना तो रूह को नजात हासिल। हर घड़ी जब भी मौका मिले, दिन में थोड़ी देर के लिए बैठें, अलाहिदगी से बैठें, सुकून से बैठें अपने घर में, जमात खाना में, दुआ से पहले, दुआ के बाद अपना खाता खोलें। दिल का खाता, रूह का खाता, अमाल खाता, किसी और का खाता नहीं, अपना खाता कि मैंने कैसे अमाल किए हैं। अगर इस घड़ी मेरा मौला मुझे बुलाए तो क्या मैं ये खाता पेश कर सकता हूं? अगर नहीं तो उसको करेक्ट करें और तैयार रहे, किसी भी घड़ी हमारा बुलावा आए तो सुर्ख रूई के साथ खुदा के पास जाए। खुदा तेरा लाख लाख शुक्र है, तेरे फरमान के मुताबिक जिंदगी को गुजारने के काबिल हुआ। खुदा ने नूर मौलाना शाह करीम और हुसैन हाज़िर इमाम हम सबको अपने फरमान पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। मौला गज जमात के तमाम गुनाह माफ़ करे, सबकी नेक उम्मीदें पूरी करे, आखिरी दम तक ईमान सलामत रखे, सुखी सलामत व आबाद रखे, दीदार नसीब करे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।